السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج میں آپ لوگوں کو یاد کرانے جا رہا ہوں دعائے قنوت، کیونکہ بہت سارے لوگ ایسے ہیں جن کو دعائے قنوت یاد ہی نہیں ہے۔ وہ الگ بات ہے کہ دعائے قنوت اگر یاد نہ ہوں تو آپ ربنا آتنا بھی پڑھ سکتے ہیں، اللہم اغفر لی بھی پڑھ سکتے ہیں، لیکن بہرحال یہ مجبوری والے آپشن ہیں۔ اصل تو دعائے قنوت پڑھنا سنت ہے، دعائے قنوت ہی پڑھنا چاہیے، حضور دعائے قنوت پڑھا کرتے تھے۔ دعائے قنوت اگر یاد نہیں ہے تو مجبوری والے آپشن ہیں، لیکن ایک بندہ یاد ہی نہ کرے تو یہ تو غلط بات ہے، یاد ہونی چاہیے ہر مسلمان کو۔ آج میں دعائے قنوت یاد کرانے جا رہا ہوں، کیونکہ بہت سارے میں نے میسیج پڑھے آپ لوگوں کے جس میں دعائے قنوت یاد کرانے کو کہا گیا ہے۔ میری کوشش یہ ہے کہ آپ کو ہر چیز آئے، آپ کو ہر چیز یاد ہو، آپ کی نماز، روزہ، جو فرض عبادات ہیں وہ بالکل مکمل ہوں۔ تو آج میں آپ لوگوں کی دعائے قنوت یاد کرانے جا رہا ہوں۔ جن بھائیوں اور بہنوں کو یاد ہے وہ میرے سے اپنی دعائے قنوت ملا لیں، جن کو یاد نہیں ہے ان کے لیے ہندی میں بھی، اور جن کو ہندی نہیں آتی ان کے لیے انگلش میں بھی میں نے دعائے قنوت دے رکھی ہے اس کلپ میں۔ آپ اس کلپ کو پورا دیکھیے گا اور دعائے قنوت کی جو غلطیاں ہیں وہ صحیح کرنے کی کوشش کیجیے گا اور دعائے قنوت یاد کیجیے گا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اسکرین پر آپ دیکھیں، پہلے میں عربی میں یاد کرا رہا ہوں۔ کوشش یہ کریں کہ عربی کو پہلے دیکھیں اور عربی میں یاد کرنے کی کوشش کریں۔ عربی جن کو نہیں آتی ہے وہ ہندی اور انگلش کا آپشن چوز کر سکتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہم اللہم انا نستعینک ونستغفرک ونؤمن بک ونتوکل علیک ونثنی علیک الخیر ونشکرک ولا نکفرک ونخلع ونترک من یفجرک۔ اللہم، اس کو آپ ایسے ہی پڑھ سکتے ہیں، من یفجرک۔ اللہم ایاک نعبد ولک نصلی ونسجد وإلیک نسعى ونحفد ونرجو رحمتک ونخشى عذابک ان عذابک بالکفار ملحق۔ دوبارہ سنیں، اللہم انا نستعینک ونستغفرک ونؤمن بک ونتوکل علیک ونثنی علیک الخیر ونشکرک ولا نکفرک ونخلع ونترک من یفجرک۔ اللہم ایاک نعبد ولک نصلی ونسجد وإلیک نسعى ونحفد ونرجو رحمتک ونخشى عذابک ان عذابک بالکفار ملحق۔ اس دعائے قنوت کو آپ لوگ یاد کر لیں، جن کو یاد ہے وہ میرے سے ملا لیں، غلطی ہو تو اپنی غلطی کو ٹھیک کر لیں، اور دوسرے مسلمان بھائیوں اور بہنوں کو دعائے قنوت شیئر کریں، ان کو یاد کرائیں۔ تو یہ دعائے قنوت ہے، اس کو آپ حضرات یاد کریں، جن کو یاد ہے وہ میرے سے ملا لیں، اور جن کو یاد نہیں ہے وہ یاد کرنے کی کوشش کریں، اس کو شیئر ضرور کریں، اور اپنے مسلمان بھائیوں اور بہنوں کو، گھروں میں بچوں کو، اپنی والدہ کو، والد کو، گھر میں جو بھی ہیں جن کو یاد نہیں ہے ان کو ضرور یاد کرائیں۔ کتنی عجیب بات ہے کہ آج اگر ہمیں کوئی چیز نہیں آتی ہے کمپیوٹر میں، موبائل میں، نیٹ میں، فیس بک میں، واٹس اپ میں، تو ہم اس کو سیکھنے کی کوشش کرتے رہتے ہیں، لیکن دین کی بات نہیں آتی ہے تو اس کے آلٹرنیٹ تلاش کرتے ہیں۔ ارے بھائی یاد نہیں ہے تو یہ پڑھ لو، یاد نہیں ہے تو یہ نہیں، جو سنت جو ہے اس میں جو فائدہ ہے، اس میں جو ثواب ہے، وہ مجبوری والے آپشنس میں نہیں ہے۔ اسی لیے مجبوری والے آپشنس چھوڑیں اور جو اصل ہے اس کو یاد کرنے کی کوشش کریں، اپنی آخرت بنائیں، اور وتر میں دعائے قنوت یاد کرنے کے بعد اسی دعائے قنوت کو پڑھنے کا اہتمام کریں۔ دعاؤں کی گزارش ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔